बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम सीखेंगे कि फ़ोटोशॉप किस तरह से काम करता है फॉर डिफरेंट गेम आर्ट्स और गेम डेवलपमेंट के दौरान हम जो कॉमन चीज़ें जो होती हैं यूजेज ऑफ फ़ोटोशॉप वो हम सीखेंगे। और डिटेल में ये को यानी वीडियो नहीं होगी कि जिसमें आप फ़ोटोशॉप के बेसिक कंसेप्ट को समझ सकें, और बिल्कुल बेसिक्स को मैं टच नहीं करूँगा, लेकिन आप ये वीडियो सीखने के बाद अपने गेम आर्ट्स के जो भी यानी जितने भी काम होते हैं रिगार्डिंग टू फोटोशॉप, आई होप कि वो आप कर पाएंगे। तो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले कुछ चीज़ें जो हैं वो जान लें, बहुत ही इम्पोर्टेंट होती हैं, वो जानना ज़रूरी है। फ़ोटोशॉप डाउनलोड करने के लिए आप फॉरवर्डर पे सॉफ्टवेयर के सेक्शन में जाएं और यहाँ पे फ़ोटोशॉप CC 2014 है। इस वर्जन के दो फ़ायदे हैं। एक यह है कि ये रजिस्टर्ड वर्जन है और ये फ़ोटोशॉप ने ख़ुद रिलीज़ किया था। दूसरा ये कि इसके अंदर तकरीबन सारे फीचर्स मौजूद हैं। और तीसरी बात ये कि ये लाइट वेटेड है, ओनली 300 मेगाबाइट्स पे है, और आपको ज़्यादा यानी आपका सिस्टम जो है वो स्पेस भी नहीं लेगा। अब हम आ जाते हैं जी फ़ोटोशॉप पे। तो ये हमारे पास फ़ोटोशॉप सॉफ्टवेयर है। जब आप इंस्टॉल करके इसको ओपन करेंगे तो ये कुछ इस तरह से आएगा, और इसके अंदर हमारी ये ले आउट है। मेन्यू बार है, राइट साइड पे प्रॉपर्टीज़ हैं और लेफ़्ट साइड पे टूल बार है। टूल बार के सारे फंक्शंस को हम नहीं देखेंगे, बल्कि वही चीज़ें हम सीखेंगे जो हमारे गेम आर्ट के लिए हमें नेसेसरी होती हैं। तो सबसे पहले आप एक चीज़ को नोट कर लें कि फ़ोटोशॉप जब भी आप इंस्टॉल करके फ़र्स्ट टाइम रन करते हैं तो ये बहुत ज़्यादा हैवी होता है एक्चुअली फ़ोटोशॉप, और ये बहुत ज़्यादा रैम कंज्यूम करता है। तो आप एडिट पे जाएंगे और प्रेफरेंसेस पे जाएंगे और परफॉर्मेंस में जाएंगे। तो यहाँ पे आपने यहाँ से रैम की जो यूजेज है उसको कम कर लेना है। आप देख सकते हैं कि ये तकरीबन 1973 MB रैम को यूज़ कर रहा है, और इसको हम कम कर देंगे और आप 512 तक रैम यूज़ कर लें, और या जितना भी आप करना चाहें, और दैट विल वर्क एब्सोल्युटली फाइन। और आपका सिस्टम की स्पीड पे ये काफ़ी असरअंदाज होगा, और स्पीड जो है वो सेट रहेगी, इंक्रीज़ रहेगी। तो अब हम स्टार्ट करते हैं फ़ोटोशॉप। तो फ़ोटोशॉप में सबसे पहले कुछ कॉमन चीज़ें समझ लें कि मेन आपके पास हम फॉर एग्ज़ाम्पल फ़ाइल पे जाते हैं और न्यू एक फ़ाइल बनाते हैं। तो यहाँ पे इसकी विड्थ और हाइट है हमारे डॉक्यूमेंट की, और यहाँ पे हमारी यूनिट्स आ रही हैं। तो चूँकि गेम आर्ट जो है वो ज़्यादातर पिक्सल्स में होता है तो हम पिक्सल्स ही रखेंगे। रेजोल्यूशन जो होती है वो 300 पिक्सल पर इंच इज़ दी बेस्ट रेजोल्यूशन फॉर गेम आर्ट, और इसको आप बढ़ा सकते हैं, कम न रखें। और RGB कलर मोड हमने सेलेक्ट किया हुआ है, और इसको हम ओके कर देते हैं, और ये हमारा फर्स्ट डॉक्यूमेंट ऐड हो गया। अच्छा, अब इसमें मेन कुछ चीज़ें आप याद करें कि याद रखें, जो कि बहुत बुनियादी चीज़ें हैं लेकिन आपको सारी ज़िंदगी काम आएंगी। उन चीज़ों में सबसे पहले आप ये देखें कि फॉर एग्ज़ाम्पल हम सबसे पहले तो ये समझते हैं ग्राफिक्स क्या चीज़ है एक्चुअली बेसिक। और यूजुअली ये लोगों को पता नहीं होता कि बेसिक कंसेप्ट्स ऑफ ग्राफिक्स और ये किस तरह से काम करते हैं। तो लेट्स सपोज आपके पास कोई यहाँ पे इमेज है हमारे पास, और हम इस इमेज को यहाँ से ड्रैग ड्रॉप करते हैं, फ़ोटोशॉप में ओपन कर लेते हैं, और ये आपके पास एक इमेज आ गई। अब ये जो इमेज है इसकी एक रेजोल्यूशन है। रेजोल्यूशन जो होती है वो पिक्सल्स पर इंच में होती है, और पिक्सल्स पर इंच क्या चीज़ है, तो अब ये चीज़ जान लेते हैं। तो सबसे पहले याद रखें, पिक्सल्स जो है वो ग्राफिक्स की सबसे छोटी यूनिट है। और पिक्सल जो होता है वो आपका, आप यूँ समझ लें कि एक स्क्वायर है, जो कि आपका यूजुअली एक पिक्सल होता है। अगर इस स्क्वायर को बढ़ा दिया जाए और इसको आप डुप्लीकेट करते जाएं, थोड़ा सा मैं यहाँ पे स्पेस देता हूँ ताकि आपको समझ आए। और अब ये क्या है जी, ये है 4 पिक्सल्स। अगर इसका एरिया 1 इंच है, लेट्स एज्यूम
کہ ہمارا یہ جو ایریا ہے یہ 1 انچ ہے، تو ہمارا یہ جو پکسلز ہیں وہ کتنے ہوں گے؟ آپ کے پاس 4 پکسلز پر انچ، اسکوئرز کا مطلب پکسل ہے۔ اچھا، ان اسکوئرز کو کس طرح سے ہم ناپیں گے، ہم پریکٹیکلی دیکھیں گے۔ اگر ہم اس امیج کو زوم کریں تو ایک سٹیج آتا ہے کہ یہ امیج جو ہے وہ پکسلیٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے، یعنی اس کی ریزولوشن ختم ہو جاتی ہے، اور یہاں پہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آپ کو چھوٹے چھوٹے اسکوئرز نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ ہر اسکوئر جو ہے وہ ایک پکسل ہے۔ اگر ان پکسلز کی تعداد 1 انچ کے ایریا کے اندر 72 ہے تو یہ کیا ہوگا؟ 72 پکسلز پر انچ۔ اور اسی طرح اگر 1 انچ کے ایریا میں 300 ہے تو 300 پکسلز پر انچ ہوگا۔ یہ اسکوئرز جتنے زیادہ ہوں گے اتنی اچھی آپ کی ریزولوشن آئے گی۔ وائی؟ اس لیے کہ آپ کی کمبینیشنز زیادہ بنیں گی۔ اب کمبینیشنز کیا ہوتی ہیں کلرز کی؟ ایکچولی جو بیسک کلرز ہیں RGB، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ R فار ریڈ، G فار گرین، اور یہ گرین ہے، اور جو تھرڈ ہے B فار بلیو۔ اب یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اس کو آپ یاد رکھیے کہ دنیا کے اندر جتنے بھی کلر کمبینیشنز ہیں وہ بیسکلی ان 3 کلرز کے مکسچر سے بنتے ہیں۔ اب ان کا مکسچر کیسے بنتا ہے؟ فار ایگزامپل ہم اس ریکٹینگل کو نیچے لے آتے ہیں اور یہاں پہ کلر پیلٹ اوپن کرتے ہیں، تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ RGB آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اگر ہم اس کو بالکل بلیو رکھنا چاہتے ہیں تو اس کو ہم 255 رکھیں گے، 255، اور گرین کو 0 کریں گے اور 0 ریڈ، تو اس کا مطلب ہوگا یہ بلیو کلر ہے اور یہ بلیو کلر ہوگا۔ اب اگر ہم اس کو ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو ہم 255 ریڈ کو کریں گے اور گرین اور بلیو کو 0 کرتے ہیں، تو یہ ریڈ کلر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے جو کلرز ہیں وہ 0 سے لے کے 255 تک آپ کے یہ جو ان کی لمٹ ہے، تو اس کے اندر آپ کچھ بھی کمبینیشنز جو ہیں وہ بنا سکتے ہیں۔ کمبینیشنز کیسے بنتی ہیں؟ فار ایگزامپل ہمارا ریڈ کلر جو ہے وہ 255 ہے، گرین کلر ہم 150 کر دیتے ہیں، بلیو کلر 200 کرتے ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ ایک نیا کلر پنک کلر جو ہے وہ یہاں پہ اپیئر ہو گیا۔ اس کو اوکے کر کے ہم جو ہے وہ ریکٹینگل میں جب اس کو ایڈ کرتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ ریکٹینگل جو ہے وہ پنک ایک نیا کلر آپ کو ملا۔ اسی طرح سے اگر اس کو ہم نیا کوئی اور کمبینیشن بنا لیں، اس کو 0 کر لیں، تو بالکل ایک نیا کلر پنک ہی ہے لیکن ایک نیا کلر بنے گا۔ اس طرح سے بیسک 3 کلرز کی کمبینیشنز جو ہیں وہ ڈفرینٹ کلرز بناتی ہیں۔ یہ اس لیے ضروری تھا آپ کو سکھانا کہ یہ ویب ڈیولپمنٹ، موبائل ایپس یا گیمز کے اندر جب بھی ہم پروگرامنگ کرتے ہیں تو پروگرامنگ کا سٹائل جو ہوتا ہے پروگرامنگ میں وہ ہم اس طرح سے لکھتے ہیں RGB، اور اکثر کوڈ کے اندر تو یہاں پہ جو بھی ہمیں کلر دینا ہوتا ہے 0 فار ریڈ، 255 فار گرین اینڈ 0 فار بلیو۔ اور اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ یہ والا جو گرین کلر ہے اس کا یہ کوڈ ہے۔ اب اگر ہم اس کو 255 کریں گے تو یہ بلیو ہو جائے گا، اور اسی طرح سے کوئی کمبینیشن بنانا چاہتے ہیں تو کمبینیشن بنے گی۔ اسی طرح سے اگر آپ RGB کے آگے A لکھیں گے تو A کا مطلب ہوتا ہے پروگرامنگ میں الفا، اور الفا جو ہے وہ اوپیسٹی کو ظاہر کرتی ہے، اور آپ الفا کی ویلیو دے سکتے ہیں 0.5 یا جتنی بھی آپ دینا چاہیں، تو یہ آپ کو اوپیسٹی جو ہے وہ بنے گی، جو کہ یعنی اوپیسٹی اس کی جو ہے وہ 0.5 ہو جائے گی، یہ ٹرانسپیرنٹ ہو جائے گا آپ کا آبجیکٹ جس کے اوپر آپ یہ کلر اپلائی کر رہے ہیں۔ تو یہ بیسک چیزیں تھیں جو بہت ہی امپورٹنٹ تھیں اور میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اوکے جی، تو نیکسٹ اسٹیپ پہ چلتے ہیں جو کہ
मेन इमेज फॉर्मेट्स के बारे में है। आपके पास 3 ग्राफिक के फॉर्मेट होते हैं यूजुअली, जो कि मोस्ट कॉमनली यूज्ड हैं। एक होता है जेपीजी। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे कोई फ़ोटो किसी का देखते हैं। फॉर एग्जांपल ये एक इमेज है और इसको हम किसी लाइट इमेज को हम ओपन करते हैं और इसको अगर हम डाउनलोड करके और यूज़ करते हैं तो ये जेपीजी फॉर्मेट में होगी आई होप। और दूसरा जो फॉर्मेट होता है वो पीएनजी होता है। तो फॉर एग्जांपल आपको फ़ोन आइकन चाहिए या प्ले आइकन चाहिए अपनी गेम के लिए, और आप लिखते हैं प्ले आइकन पीएनजी, तो ये पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स कहलाता है पीएनजी। और आप इस आइकन को जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं और इसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि इनमें फ़र्क क्या है। तो जो जेपीजी इमेज होती है एक्चुअली उसका बैकग्राउंड जो होता है वो मौजूद होता है, यानी ये एक इमेज है। पीएनजी इमेज जो होती है वो पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स इमेज, उसका यूजुअली जो है वो बैकग्राउंड नहीं होगा और इस आइकन को आप किसी भी जगह पे यूज़ कर सकते हैं। ठीक है। अब ये है कि कॉमनली जो तीसरा फॉर्मेट है वो है हमारे पास एसवीजी। तो प्ले आइकन एसवीजी अगर हम लिखते हैं तो हमारे पास एसवीजी आइकन भी आ जाएगा। और एसवीजी फॉर्मेट जो होता है वो एक्चुअली होता है वेक्टर ग्राफिक्स। तो स्केलेबल वेक्टर ग्राफिक्स बोलते हैं इसे। और इसका काम क्या होता है कि आप यहाँ पे इसकी थोड़ी सी डेफिनेशन देखें। एन एसवीजी फाइल इज ए ग्राफिक्स फाइल दैट यूजेस 2 डायमेंशनल वेक्टर ग्राफिक्स फॉर्मेट। अब ये जो एसवीजी फाइल है इसको लोग क्यों यूज़ करते हैं, इसकी वजह यह है कि ये पिक्सलेट नहीं होता। मसलन फॉर एग्जांपल हमारे पास ये आइकन है, इसको ओपन करते हैं तो अगर ये एसवीजी है तो अब आप देखिएगा कि इसको अगर हम जूम करते जाते हैं, ये तो खैर पिक्सलेट है ऑलरेडी, तो इसको अगर हम जूम करेंगे, हाँ हम एग्जांपल ले सकते हैं इसकी गूगल की। तो अगर हम गूगल का आइकन होपफुली ये वाला एसवीजी आइकन होगा, तो अगर हम करते हैं कंट्रोल प्लस, इसको लार्ज करते हैं काफ़ी ज़्यादा, तो ऊपर जाते हैं गूगल का आइकन देखते हैं तो आप ये खैर पिक्सलेट हो चुका है, तो ये पीएनजी में होगा आई थिंक। तो अगर एसवीजी में होता तो ये कभी पिक्सलेट नहीं होता, यानी जितनी भी बड़ी स्क्रीन पे चला जाए आपका आइकन वो पिक्सलेट नहीं होगा। इसको हम बोलते हैं वेक्टर ग्राफिक्स। और फोटोशॉप के अंदर जो हम ग्राफिक्स बनाते हैं बेसिकली बाय यूजिंग टूल्स ऑफ फोटोशॉप, फॉर एग्जांपल रेक्टेंगल है तो ये एक वेक्टर है एक्चुअली। और इसी तरह आपके पास कोई और शेप है तो वो भी एक वेक्टर है। और इसी तरह से आप कोई चीज़ बनाते हैं अगर ब्रश से, तो ये चीज़ भी आपकी वेक्टर ग्राफिक्स है। और अगर आप पेन से कोई चीज़ ड्रॉ करते हैं तो ये भी वेक्टर ग्राफिक्स हैं। तो अब हम आगे चलते हैं। ये 3 फॉर्मेट्स भी आपको समझ आ गए और आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल होगी। और अब हम चलते हैं जी नेक्स्ट स्टेप्स पे। तो नेक्स्ट स्टेप जो मोस्ट कॉमनली हम जो है वो यूज़ करना पड़ता है गेम आर्ट के हवाले से, वो ये होता है कि फॉर एग्जांपल हम चले जाते हैं, हाँ हमारे पास है फॉर एग्जांपल ये एक इमेज और हम सर्च करते हैं गूगल पे कि हेल्थ बार हमें चाहिए जी अपनी गेम के लिए, और हमें इस तरह की हेल्थ बार्स जो हैं वो मिलती हैं और हमें ये पसंद आ जाती हैं। अब फोटोशॉप में हम करना ये चाहते हैं कि इसको अपनी गेम के अंदर यूज़ करना चाहते हैं किसी स्पेसिफिक हेल्थ बार को, तो हम क्रॉप यूज़ करेंगे। क्रॉप टूल जहाँ पे मौजूद है लेफ़्ट साइड पे, इसको क्रॉप करेंगे हम। ये वाली बार जो है इसको हम क्रॉप कर लेते हैं, ब्लू बार लेट्स सपोज हम चूज़ करना चाहते हैं। और क्रॉप करने के बाद हम इसका बैकग्राउंड जो है वो डिलीट कर देंगे। अब बैकग्राउंड कैसे डिलीट किया जाता है, तो बैकग्राउंड डिलीट करने के लिए हमारे पास टूल है मैजिक वैंड टूल। इसको अगर आप सिलेक्ट करें तो ये एक जैसा कलर सिलेक्ट करेगा और आप डिलीट प्रेस करके इसको डिलीट कर सकते हैं।
अभी ये डिलीट इसलिए नहीं हुआ कि हमारी लेयर जो है वो लॉक्ड है बेसिकली, और इसको हम डबल क्लिक करके ओके करेंगे तो ये अनलॉक हो जाएगी और फिर हम डिलीट कर सकते हैं। तो अब इसको हम सेव कर सकते हैं एज ए PNG, और PNG सेव करने के लिए फाइल सेव एज, एंड देन आप यहाँ से फॉर्मेट PNG यूज़ करेंगे और यहाँ पे आप इसको सेव कर सकते हैं एज ए PNG फाइल। इसी तरह से आपके पास कोई गेम के आइकन्स हैं, फॉर एग्जांपल आप हम चले जाते हैं जी यहाँ पे, और यहाँ पे लिखते हैं जी गेम कैरेक्टर फॉर एग्जांपल, और यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट गेम कैरेक्टर्स आ जाते हैं, और हम या हम अपनी गेम से उसका एक लेते हैं स्क्रीनशॉट, और हम चाहते हैं कि अपने हीरो को हम जो है वो यूज़ करें किसी जगह पे फॉर एग्जांपल। तो लेट्स सपोज ये हमारे पास एक ये वाली ले लेते हैं एग्जांपल। ये एक हमारे पास है जी प्लेयर है, और इस इमेज को हम सेव कर लेते हैं, ये पूरी तरह से ओपन हो जाए, सेव कर लेते हैं, और अब हम इसको ड्रैग ड्रॉप करते हैं फोटोशॉप में। तो यहाँ पे हम चाहते हैं जी के इसका ये वाली जो जगह है, ये वाला जो है हमारा कैरेक्टर, इसको हम अलग कर लें इन दोनों से। तो हम यहाँ पे लॉक को ख़त्म करेंगे, क्रॉप करेंगे, और क्रॉप करने के बाद हम इसका बैकग्राउंड डिलीट कर देते हैं मैजिक वैन टूल से। ये एक टूल है जिसकी मदद से हम हमारे पास ये एक वे है सिर्फ कि हम इसका बैकग्राउंड डिलीट कर रहे हैं। तो अब देखें, अगर हमने इसको सेलेक्ट किया है तो ये वाला एरिया जो ब्लैक से मिलता जुलता था ये भी सिलेक्ट हो चुका है। तो फिर हमारे पास इसके सोल्यूशन के लिए एक दूसरा टूल है जिसको हम बोलते हैं क्विक सिलेक्शन टूल। क्विक सिलेक्शन टूल अगर हम सिलेक्ट करते हैं तो आर्ट प्रेस करके इसको हम डी सिलेक्ट भी कर सकते हैं किसी एरिया को, या फिर सिलेक्ट भी कर सकते हैं किसी एरिया को। तो इस तरह से हम करके तो डिलीट कर सकते हैं इसका बैकग्राउंड। दूसरा ऑप्शन जो था, जो इसके अलावा कटिंग के ऑप्शंस हैं, उसके अंदर हमारे पास मैग्नेटिक लेसो टूल जो है वो अच्छा एक टूल है। इसकी मदद से हम एक जैसे कलर के को इस तरह से सिलेक्ट करता जाएगा। आप देखें, हम आसानी से ये खुद ब खुद सिलेक्ट करता है, और आप एक्यूरेसी के लिए जूम करके इसको मज़ीद एक्यूरेट कर सकते हैं, और फिर आप इसको डबल क्लिक करके मेरे ख्याल से गलत हो गया, तो डबल क्लिक करेंगे, इस तरह से सिलेक्शन होगी, और फिर उसको ड्रैग ड्रॉप कर सकते हैं या कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से हमारे पास इसका एक और तरीका भी है बैकग्राउंड डिलीट करने का, और वो है इरेजर टूल रबर, और इसकी मदद से भी आप बैकग्राउंड इस तरह से कई लोग इसको भी यूज़ करके करते हैं। और ये आपकी अपनी चॉइस है कि कौन सा टूल आप किस वक्त किस जगह पे यूज़ करना चाहते हैं, किस मकसद के लिए। तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं और बैकग्राउंड डिलीट कर सकते हैं। ये कुछ कॉमन चीज़ें थी जो हम यूज़ करते हैं यूजली अपनी गेम्स के अंदर, बार बार काम आती हैं। फ़ोटोशॉप में अनडू करने के लिए Ctrl+Alt+Z प्रेस करना पड़ता है, Ctrl+D फॉर डी सिलेक्ट। अब एक और चीज़ जो बहुत कॉमन है गेम डेवलपमेंट के अंदर, वो ये होती है कि आप इस इमेज को किसी शेप के अंदर इंसर्ट करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल आपके पास सर्कल है या कोई भी शेप है, और उस शेप के अंदर आप इसको जो है वो ऐड करना चाहते हैं। तो उसके लिए फिर हम यूँ कर सकते हैं कि कोई भी शेप बना लें। जब भी आप कोई शेप बनाते हैं तो यहाँ पे एक नई लेयर ऐड हो जाती है। इस लेयर को ऐड करने के बाद याद रखें कि तस्वीर जो है इस लेयर के ऊपर होनी चाहिए जिस शेप के अंदर आप इसको इंसर्ट करना चाहते हैं, और फिर आप यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और क्रिएट क्लिपिंग मास्क। तो ये वाली इमेज जो है वो उसके अंदर क्लिप हो जाएगी किसी भी शेप के अंदर। और इसी तरह से आप इसको किसी भी शेप के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम सर्कल के अंदर भी
यूज़ कर सकते हैं। सर्कल को हम सिलेक्ट करेंगे और इसके लेयर्स पे जाते हैं, सर्कल को नीचे लेके आते हैं और क्रिएट क्लिपिंग मास्क, और ये भी हमारे पास रेडी हो गया जी। ठीक है, अब इस सर्कल को भी अगर आप मज़ीद इफेक्ट देना चाहते हैं, आउटलाइन देना चाहते हैं, शेडो वगैरह देना चाहते हैं, तो आप इन दोनों लेयर्स को जो है कंबाइन भी कर सकते हैं कंट्रोल ई की मदद से। अब ये कंबाइन होके एक लेयर बन चुकी है, और अब आप राइट क्लिक कर सकते हैं, ब्लेंडिंग ऑप्शंस पे जा सकते हैं, और यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शंस हैं जिसकी मदद से आप इसको मज़ीद खूबसूरत कर सकते हैं। मसलन बेवल है, मसलन स्ट्रोक है, स्ट्रोक से आप इसका स्ट्रोक दे सकते हैं, आप इसको जो है इनर शेडो दे सकते हैं, आप इसको इनर ग्लो दे सकते हैं। किसी भी यहाँ पे आइटम को सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ से उसकी जो सेटिंग्स हैं उसको आप इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। इसी तरह से आपके पास कलर ओवरले है, इसी तरह ग्रेडियंट ओवरले है। ग्रेडियंट है मसलन आप इसके ऊपर कोई ग्रेडियंट ऐड करना चाहते हैं और फिर उसकी ओपेसिटी को कम कर लें तो ये एक नया किस्म का इफ़ेक्ट आ जाएगा। इसी तरह से आप स्ट्रोक है तो स्ट्रोक का कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे अपनी गेम के मुताबिक आप इसको भी चेंज कर लें। और ड्रॉप शेडो है, ड्रॉप शेडो देना चाहते हैं तो आप इसको ड्रॉप शेडो भी दे सकते हैं इस तरह से। और ड्रॉप शेडो की ओपेसिटी जो है मेरे ख्याल से ड्रॉप शेडो काम नहीं कर रहा। आउटर ग्लो है जिस तरह से वो देना चाहते हैं आप तो वो भी दे सकते हैं। इसी तरह से पैटर्न ओवरले है वो भी दे सकते हैं आप, पैटर्न को की ओपेसिटी को भी मॉडिफाई कर सकते हैं आप। और सैटिन है, ये भी एक इफ़ेक्ट है जिसकी मदद से इसके ऊपर मज़ीद कलर्स को आप अप्लाई कर सकते हैं, उनकी भी ओपेसिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, एंगल्स को चेंज कर सकते हैं, और डिफरेंट चीज़ें हैं जिनके साथ आप खेल सकते हैं। तो ये भी एक मोस्ट कॉमनली जो है क्वेश्चन होता है कि हम इस तरह के जो है वो अपने प्लेयर्स को किस तरह से यहाँ पे इनसाइड दिस इमेज डाल सकते हैं। अब इसी तरह से आपके पास मसलन यही वाला इसको हम कंट्रोल Z कर लेते हैं, बैक पे चले जाते हैं और हमारे पास मसलन एक आ जाता है जी कि हम कोई गेम बना रहे हैं जिसके अंदर वार से रिलेटेड हमारी गेम है, फॉर एग्जांपल सोर्ड वगैरह के बारे में। तो यहाँ पे आपके पास शील्ड्स हैं और आप चाहते हैं कि जी कोई स्पेसिफिक शील्ड है जिसके अंदर हम अपने प्लेयर को जो है वो शो करवा दें, तो आप जो हैं वो भी उस तरह से भी कर सकते हैं। तो उसके लिए आप फॉर एग्जांपल ये शील्ड है और इसको हम ले आते हैं फोटोशॉप में, और आप इसके अंदर इंसर्ट करना चाहते हैं अपने इस प्लेयर को, तो हम यहाँ पे इस शीट पे एक लेयर बनाते हैं नई। मैंने जैसे कि बताया आपको, मैं डिटेल में उस तरह से बता नहीं रहा, और अगर आप डिटेल में टूल्स फोटोशॉप के सीखना चाहते हैं तो वो आप कोई भी ट्यूटोरियल देख सकते हैं फोटोशॉप का। तो मैं यहाँ पे स्पेसिफिक टू आर आर्ट और मेन कॉमन चीज़ों के बारे में ही बात करूँगा। तो यहाँ पे जी ये हम पेन टूल की मदद से एक शेप क्रिएट कर रहे हैं, और देखें कि इस शेप को जब हम क्रिएट करते हैं तो क्या होता है। तो लेट्स सपोज हम कोई भी शेप जो है वो आप ड्रा कर सकते हैं इस तरह से, कार्टून्स या किसी भी किस्म के वेक्टर्स या कोई भी चीज़। और यहाँ पे है मेरे ख्याल से, फिर इसको मॉडिफाई भी कर सकता है आदमी अगर करना चाहें तो। पेन टूल्स में डिफरेंट किस्म के टूल्स हैं जिनकी मदद से आप जो हैं वो किसी भी नोड को बना भी सकते हैं और मॉडिफाई भी कर सकते हैं। एनी हाउ ये हमने शेप बना ली। अब इस शेप को फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे ड्रैग करते हैं तो ये यहाँ पे आ जाएगी। इसको हम ऊपर लेके आते हैं, शेप को कंट्रोल T करते हैं फॉर ट्रांसफॉर्म, और इसको छोटा करते हैं शिफ्ट प्रेस करके, और यहाँ पे हम ले आते हैं। तो अब इस शेप के अंदर अगर हम इसको डालना चाहते हैं तो सिंपली इसको ऊपर ले जाएंगे और इसको क्लिपिंग मास्क यूज़ करेंगे, और ये जो इररेलेवेंट शेप्स हैं इनको डिलीट करते हैं और
یہ جو امیج ہے اس کو ہم یہاں پہ ایڈجسٹ کرتے ہیں اور ان دونوں کو کنٹرول ای کی مدد سے کمبائن کر کے واپس لے آتے ہیں یہاں پہ، اور اس کو دوبارہ سے ہم یہاں پہ ایڈجسٹ کر کے شیٹ کے ساتھ بنا سکتے ہیں، یا اس پہ بھی ہم کام کر سکتے تھے۔ یہ ایک کامن سینس کی بات ہے جو کہ آپ جس طرح مناسب سمجھیں آپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ بھی آپ کو آگاہ، یہ بھی کامن سی چیز ہے جو کہ ہمیں بار بار کام آتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس جو اور موسٹ کامن چیز ہے فوٹوشاپ میں، آپ کچھ کسی قسم کے ایفیکٹس وغیرہ دینا چاہتے ہیں۔ فار ایگزامپل آپ کے پاس یو آئی ہے، اس کے پر آپ یو آئی کے اندر جو ہے وہ کوئی ڈفرینٹ قسم کے ایفیکٹس دینا چاہتے ہیں اور پھر اس کے اوپر لکھنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ہم ڈفرینٹ قسم کے فلٹرز وغیرہ یوز کر سکتے ہیں کسی بھی لیئر پہ۔ اور فار ایگزامپل ہم اس پہ لیکویفائی فلٹر یوز کرتے ہیں، تو یہاں پہ آ کے لیکویفائی یا آئل پینٹ اگر کریں تو آئل پینٹ کریں گے تو آپ دیکھیں کتنا زبردست قسم کا ایفیکٹ آپ کو ملتا ہے، اور اس سے آپ اس کے اسکیل کو بڑھا سکتے ہیں اور اس کو مزید موڈیفائی کر سکتے ہیں جو آپ کی نیڈ ہے، اور اس کے مطابق کرنے کے بعد اوکے کریں گے تو یہ آئل پینٹ میں آپ کا کریکٹر جو ہے وہ کنورٹ ہو گیا، اور اب اس کو آپ یوز کر سکتے ہیں اپنی گیم آرٹ میں۔ تو اسی طرح سے بہت سارے ڈفرینٹ آپشنز ہیں آپ کے پاس، اور آپ جو ہیں ان سب کے ساتھ پلے کر سکتے ہیں اور ان کو یوز کر سکتے ہیں اپنے کام کے مطابق۔ تو لاٹ آف تھنگز ان فوٹوشاپ۔ تو یہ کرنے کے بعد ہمارے پاس ایک اور جو مین چیز ہے گیم کے اندر، وہ جو ہمیں کامنلی آتی ہے ٹیکسٹ کے حوالے سے۔ ہاں، تو ٹیکسٹ جو ہوتا ہے وہ آپ کے پاس فوٹوشاپ کے اندر جو ہم ٹیکسٹ وغیرہ لکھتے ہیں، فار ایگزامپل ہم یہاں پہ بنا لیتے ہیں جہاں پہ فوٹوشاپ میں جب بھی آپ گرافکس بنائیں تو دیکھیں 1920 انٹو 1080، یہ آپ کی سکرین سائز ہے، بڑی سکرین کی جو سائز ہوتا ہے، تو اسی کی جو ریشو ہے وہ 1270 انٹو 720 ہے، سوری 1280 انٹو 720۔ تو اگر ہم اس ریشو میں اوکے کرتے ہیں تو یہ ہماری جو گیم ہے اس کے سائز ہے یہ والا، ٹھیک ہے۔ اس پہ اب ہم جو بھی امیج بناتے ہیں تو وہ جو ہے اس کے مطابق جو ہے ہمارے گیم کے مطابق وہ ہوگی۔ تو لیٹس سپوز یہاں پہ ہم کوئی یو آئی ایک امیج بنا لیتے ہیں، اور اب دیکھتے ہیں کس طرح سے ہم بنا سکتے ہیں، آپ کو پریکٹیکلی بھی تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے گا۔ تو لیٹس سپوز کہ ہمارے پاس یہ ایک سمپل سے بیک گراؤنڈ ہے، یہ والا چوز کر لیتے ہیں، اور اس کے ساتھ یہ والا کر لیتے ہیں، دیٹس گڈ۔ اور یہاں پہ ہم گیم کریکٹر کوئی دیکھ لیتے ہیں، آلریڈی ہم نے وہ کیا ہوا ہے تو اسی کو یوز کر لیں گے۔ اس کو ہم سیو کر لیتے ہیں، اس کو بھی سیو کر لیتے ہیں، اس کو ہم لے آتے ہیں جی فوٹوشاپ پہ، یہاں پہ ہم انٹر کرتے ہیں تو یہ یہاں پہ پلیس ہوگی بیک گراؤنڈ میں۔ یہاں پہ جاتے ہیں واپس، اور یہ جو سیکنڈ تھی اس کو بھی یہاں پہ لے جاتے ہیں فوٹوشاپ میں، اور یہاں پہ ہی پیسٹ کر دیتے ہیں، یا آپ الگ سے بھی پیسٹ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہاں پہ جاتے ہیں اور کوئی کریکٹر جو ہے، فار ایگزامپل یہ کریکٹر ہے یا یہ کریکٹر ہے، ڈفرینٹ قسم کے کریکٹرز ہیں، تو ہم ان میں سے کوئی کریکٹر چوز کر لیتے ہیں جس کے پکسلز اچھے ہوں، اس کے بھی اچھے ہیں ویسے اور اس کے بھی اچھے ہیں، تو اس کو لے جاتے ہیں یہاں سے یہاں پہ، اور اب ہم اس کا بیک گراؤنڈ جو ہے یہ والا ڈیلیٹ کر دیتے ہیں وائٹ۔ تو اس کا سمپل ہے بیک گراؤنڈ ڈیلیٹ کرنا، میجک وین ٹول سلیکٹ کریں گے بیک گراؤنڈ، تو انفارچونیٹلی کچھ اس سے جو ہم سلیکٹ نہیں کرنا چاہتے تھے وہ بھی سلیکٹ ہو گئے ٹاپ پہ، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہاں سے ہم کوئک سلیکشن ٹول کو یوز کر کے آلٹ پریس کر کے اس کو انڈو کرتے ہیں، اور
جو اس سے اس نے زیادہ سلیکٹ کیے ہیں ان کو ہم اس طرح سے ڈی سلیکٹ کر کے اور آئی تھنک ابھی ٹھیک ہے تو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں. تو پہلے اس کو ہم کنورٹ کر لیتے ہیں اسمارٹ ریسٹرائز لیئر اور پھر ڈیلیٹ کنٹرول ڈی. اور اب ہمارے پاس یہ کریکٹر آ گیا ہے جس کو ہم چوز کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ آن آر پوسٹر اور کنٹرول ڈی اور یہ ربر سے ہم کچھ ایریا کو رب کر دیتے ہیں. اچھا جی، اب ہم یہ کرتے ہیں کہ اس پوسٹر کو اوکے یہاں بھی ہے تھوڑا سا ایکچولی، تو اس پہ ہم کوئی ٹیکسٹ جو ہے وہ اپلائی کرتے ہیں. اچھا، اب یہاں پہ ایک چیز کو نوٹ کریں کہ جو ٹیکسٹ ہوتے ہیں فوٹو شاپ میں وہ آلریڈی کافی اچھے ٹیکسٹ فونٹس موجود ہیں، لیکن اگر آپ فونٹس مزید ایڈ کرنا چاہتے ہیں چونکہ گیمز وغیرہ کے اندر فونٹس وغیرہ ہمیں ڈفرینٹ قسم کے یوز کرنے پڑتے ہیں، تو اس کے لیے پھر آپ گوگل سے ڈفرینٹ فونٹس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں ریلیٹڈ ٹو فوٹو شاپ، اور ان کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ یوز کر سکتے ہیں. تو ہم کیسے یوز کرتے ہیں میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. لیٹس سپوز ابھی اگر آپ فوٹو شاپ میں دیکھیں تو ہمارے پاس جو آلریڈی اویلیبل فونٹس ہیں، ٹی پریس کرتے ہیں فار ٹیکسٹ، یہاں پہ کلک کرتے ہیں اور یہاں پہ لکھتے ہیں جی مثلا گیم ہے ہماری جی بلڈ اینڈ وائن فار ایگزامپل، یہ نام ہے ہماری گیم کا. تو اس کا یہ آپ ٹیکسٹ دیکھ سکتے ہیں. تو ٹیکسٹ جو ہے اس کو ہم یہاں سے چینج کر سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈفرینٹ قسم کے ٹیکسٹ موجود ہیں. اس کے اندر کچھ ٹیکسٹ ایسے ہیں جو میں نے خود ایڈ کیے ہیں فونٹس، جو کہ فونٹس اویلیبل نہیں ہوتے اسٹینڈرڈ فوٹو شاپ کے اندر. تو اب ہمارے پاس یہ والا فونٹ ہے جو کہ ہم یوز کر سکتے ہیں، جو کہ بہت خوبصورت فونٹ ہے آئی تھنک، اور اس کو اگر ہم یوز کریں تو یہ ہوپ فلی اچھا لگے گا گیم کے لیے. ہاں دیٹس گڈ. کوئی اور فونٹ بھی اگر ہم یوز کرنا چاہیں تو ہم یوز کر سکتے ہیں، تو اس کا میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں. یہاں پہ میں نے کچھ فونٹس کیے ہوئے تھے اور ان کو ایک میں جو ہے وہ پیکج بناؤں گا یو آئی کا، جس کے لیے یہ میں نے ڈفرینٹ ریفرنس امیجز وغیرہ بھی لی ہیں اور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو اس کے اندر آپ جو ہیں یہ فونٹس کا پیک بھی آپ کو مل جائے گا. تو مثلا ہم یہ والے تھوڑے سے فونٹس ہیں جنہیں ہم کاپی کر لیتے ہیں ادھر سے اور سی میں جاتے ہیں اور پروگرام فائلز اور فونٹس جہاں پہ ہوں گے، اور کہاں پہ ہیں فونٹس، سوری ونڈوز کے اندر ہوتے ہیں اور فونٹس، اور جہاں پہ ہم فونٹس کو جو بھی ہمیں نئے فونٹس ایڈ کرنے ہیں پیسٹ کر دیں گے، اور یہ والے فونٹس ہمارے فوٹو شاپ میں آ جائیں گے. تو مثلا ہم نے جو نئے فونٹس ایڈ کیے ہیں ان میں سے ہمیں کافی یہ مزے کے فونٹس ہیں جو میں نے آج ایڈ کیے تھے، تو یہ ہمارے پاس آ جائیں گے اور ہم ان کو اب یوز کر سکتے ہیں فوٹو شاپ میں. تو لیٹس سی کہ کیسے لگتے ہیں فونٹس. تو ٹی پریس کرتے ہیں، ٹیکسٹ کو ایڈٹ کرتے ہیں، فونٹس پہ جاتے ہیں تو ہمارے پاس اور بھی کافی فونٹس آ جائیں گے. اے سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ والے نئے فونٹس آ گئے ہیں. تو اس میں سے مثلا ہم جی کون سا یوز کر لیتے ہیں، یہ والا اگر ہم یوز کریں تو یہ ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں تھوڑا ایکچولی ڈفرینٹ سا فونٹس چاہیے. یہ اچھا فونٹ ہے، ٹھیک ہے. تو اس کو ہم جی کرتے ہیں دی بلڈ اینڈ وائن یو، اور اس کو ہم یہاں پہ رکھتے ہیں اور ڈپلیکیٹ کرتے ہیں. آرٹ پریس کر کے اس کو ڈریگ ڈراپ کریں گے تو یہ ڈپلیکیٹ ہوگی، اور یہاں پہ لکھتے ہیں جی وار بگنز. تو
تو یہ ایسے جوڑ دیتے ہیں. اب ہم اس کو یہ جو ہمارے پاس امیج ہے اس کا ہم جو یہ والا ایریا ہے اس کو رب کرتے ہیں جو کہ اینٹوں کے علاوہ ہے. تو یہ جسٹ مجھے ابھی کوئی آئیڈیا آ نہیں رہا تو آپ کو تھوڑا سا سیمپل دکھانے کے لیے یہ میں رینڈملی ہی کر رہا ہوں. تو اگر کوئی مسٹیک وغیرہ ہو یا مزہ زیادہ نہ آیا آپ کو تو معذرت کہ اس کی کوئی پلان نہیں تھا. تو اینی ہاؤ یہ ہمارے پاس اینٹیں آ گئیں. اینٹوں کو یہاں پہ ہم لے کے آتے ہیں. بلڈ اینڈ وائن جو ہے اس کے پیچھے ان کو ایسے کرتے ہیں بیک گراؤنڈ میں اور ان کو ہم یہاں سے سیٹ کرنے کے بعد ان کو ہم بلڈ اینڈ وائن کے اوپر لے جاتے ہیں اور کریٹ کلپنگ ماسک کر لیتے ہیں. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹیکسٹ کے اندر یہ پیسٹ ہو چکا ہے ہمارا ایفیکٹ. اور اب اگر ہم اس ٹیکسٹ کو یعنی بڑا کرتے ہیں یا ایسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس ایفیکٹ کو یہ جہاں جہاں تک یہ جائے گا جہاں جہاں تک وہ یعنی تصویر موجود ہے تو اس کو پک کرتی رہے گی. تو یہاں پہ ہم رکھتے ہیں اسے اور ان دونوں کو ہم سلیکٹ کر کے کنٹرول ای ایک ہی لیئر بنا لیتے ہیں. اور اب اس کو ہم بلینڈنگ آپشنز پہ چلے جاتے ہیں اور بیول کر لیتے ہیں. ٹیکسچر نہیں کرتے ہم, کلر اوورلے نہیں دیتے بلکہ اسٹروک دیتے ہیں. اسٹروک کو اگر ہم سائز بڑھا لیں اور ریڈ اسٹروک ڈیفینیٹلی دینا پڑے گا کیونکہ بلڈ ہے. تو اور اس کو ہم تھوڑا اسپریڈ بھی کر سکتے ہیں. میرے خیال سے اسٹروک اتنا اچھا نہیں لگ رہا تو ہاں اتنا ٹھیک ہے میرے خیال سے. تو انر شیڈو وغیرہ دے سکتے ہیں ہم. سیٹن نہیں دیتے. آؤٹر گلو, ڈراپ شیڈو دیتے ہیں. ڈراپ شیڈو سائز بڑھاتے ہیں اس کا, سپریڈ ڈسٹینس. ڈراپ شیڈو جو ہے وہ یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے. اس کا اگر ہم سائز بڑھا لیں تو ہاں اس کو ہم ریڈ کلر کر دیں شیڈو تو ہمیں بھی زیادہ اچھا لگے. تو اوپیسٹی اس کی جو ہے وہ اچھا شیڈو جو ہے وہ کیوں نہیں ہوا جی ریڈ ہونا چاہیے ویسے. تو اینی ہاؤ اس کے اندر مزید سیٹنگز بھی ہم کر سکتے ہیں اگر ہم کرنا چاہیں. تو ہم اس کو یہ سمپل رکھتے ہیں. آپ کو تھوڑا ایک آئیڈیا دینا تھا. اس کو ہم سلیکٹ کرتے ہیں, فلٹر پہ جاتے ہیں اور اس کو کر دیتے ہیں آئل پینٹ. اوکے کرتے ہیں تو یہ والی لیئر جو ہے وہ آئل پینٹ ہو جائے گی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈفرینٹ قسم کا ایفیکٹ آیا ہے. بیک گراؤنڈ کو سلیکٹ کرتے ہیں, فلٹر پہ جاتے ہیں اور اس کو لیکویفائی کر دیتے ہیں. لیکویفائی کرتے ہیں اور لیکویفائی جو ہوتی ہے وہ ایسے امیج کو ہم لیکویفائی کر سکتے ہیں لیکن آئی تھنک یہ والا ایفیکٹ اتنا اچھا نہیں لگے گا. فلٹر پہ جاتے ہیں, آئل پینٹ اگر کریں اس کو بھی تو یہ زیادہ بہتر لگے گی. ہاں یہ دیکھیں بہت اچھا ایفیکٹ آ رہا ہے. تو اسی طرح سے ہم بلڈ اینڈ وائن کو بھی چوز کرتے ہیں. اس پہ بھی ایک ایفیکٹ دے دیتے ہیں. اس پہ ہم جو ہے وہ دیتے ہیں اسکیچ کا ایفیکٹ اور دیکھتے ہیں کہ کیسا لگے گا. اور یہ چارکول ہے جو کہ اچھا نہیں لگ رہا. اور ادھر سے ہم کوئی اور ایفیکٹ لیتے ہیں اور میرے خیال سے یہ فرسٹ ایفیکٹ اچھا ہے, پینسل آرٹ ایفیکٹ ہے. تو یہ ہم نے جی یہاں پہ ایڈ کر دیا. اور اس کے بعد ہم اب سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کے پاس کتنی زیادہ پاسبلٹیز ہوتی ہیں فوٹو شاپ کے اندر ڈفرینٹ جو ہیں وہ کام کرنے کی. چونکہ یہ فوکس نہیں ہے ویڈیو فوٹو شاپ کے ایڈوانس ویڈیو پہ. اگر آپ کو فوٹو شاپ پہ اسپیسیفک ٹیوٹوریل چاہیے ہوئے اور آپ مزے کی ڈیزائننگ کرنا سیکھنا چاہتے ہیں تو ضرور کمنٹ کریں, آئی ول ڈو دیٹ. تو اس کے بعد جی ہم اس کو جو ہے وہ کلوز کرتے ہیں. نیکسٹ فوٹو شاپ کے اندر کیا چیز ہو سکتی ہے, اس کور کو آپ یعنی سیو جب کریں گے تو فائل پہ جائیں گے, سیو ایز, اور ایز اے پی این جی بھی کر سکتے ہیں یا ایز اے جے پی جی بھی کر سکتے ہیں اور اس کو نام دے دیں گے
پھر اس کو ایز اے امیج جو ہے آپ یوز کر سکتے ہیں اپنی گیم کے اندر. 2D گیمز کے اندر بیک گراؤنڈز وغیرہ بنانے کے لیے بھی آپ فوٹوشاپ کو یوز کر سکتے ہیں اور اس میں بھی یوزفل ہے. اور کافی چیزیں جو ہیں وہ بٹنز کے اوپر ٹیکسٹ وغیرہ آپ نے دینا ہے تو وہ بھی آپ جہاں سے ٹیکسٹ جو ہے لکھ کے لے کے جا سکتے ہیں PNG میں اور بٹنز کے اوپر ایڈ کر سکتے ہیں. تو ڈفرینٹ چیزیں ہیں جو آپ فوٹوشاپ کی مدد سے کرتے ہیں. آئی ہوپ کافی کچھ آپ کو سیکھنے کو ملا ہوگا اس ویڈیو سے. اور مجھے پتہ ہے کہ آپ کے ذہن میں ایک جو مین کویسچن آ رہا ہے وہ آ رہا ہے ایکچولی UI بٹنز وغیرہ کا, کہ اس طرح کے گیم آرٹس کیسے بنتے ہیں, اور اس پہ میں نے بات بالکل بھی نہیں کی فوٹوشاپ کے اندر. تو آپ کے ذہن میں ڈیفینیٹلی یہ کویسچن ہے کہ اس طرح کے بٹنز وغیرہ کیسے بنیں گے اور اس طرح کی UIs کیسے بنیں گی, اور ہم یہ خود کیسے بنا سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی یہ چیزیں ہمیں آنی چاہیے. سینز کے اندر 2D گیمز کے اندر آپ کے بیک گراؤنڈ سینز وغیرہ, ورڈز وغیرہ, ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ خود گرافک یہ گیم ڈیزائنر جو ہے اس کو ڈیزائن کرنی پڑتی ہیں. اور ایکچولی یہ ساری کی ساری چیزیں جو ویکٹر گرافکس ہیں, ایڈوانس ویکٹرز ہم جو بنائیں گے تو وہ ہم سیکھنے جا رہے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, جو کہ ہوگی ہماری السٹریٹر کی ویڈیو. اور وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ٹائپ آف ویڈیو ہوگی جس کے اندر میں آپ کو بلکہ کچھ ویڈیوز پہ مشتمل سیریز ہو جس کے اندر میں آپ کو ایڈوانس یہ ڈیزائننگ سکھاؤں گا ریگارڈنگ یور گیم آرٹس, جس کے اندر آپ ہر قسم کے گیم آرٹس کو خود بنا سکیں گے اور اس کو یوز کر سکیں گے گیم کے اندر. تو ایک اور امپورٹنٹ چیز بھی یہ یاد رکھیں کہ جو ہماری گیم ہوتی ہے, فار ایگزامپل اس کے اندر آپ کچھ آئیکن یوز کرنا چاہتے ہیں. لیٹس سپوز آپ کو گوگل میں کوئی آئیکن مل جاتا ہے, فار ایگزامپل پلے آئیکن اور PNG, اور آپ اس کو جو ہے وہ لے آتے ہیں اپنے فوٹوشاپ میں یا اپنے پروجیکٹ میں ڈائریکٹ. تو اب ہوتا کیا ہے کہ ہاں میں نے آلریڈی کیا بھی ہوا تھا میرے خیال سے آئیکن. تو اس کو اگر ہم فوٹوشاپ میں لے کے جائیں تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ اس کا ایک سائز ہے اس آئیکن کا. یہ سائز جو ہوتا ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. اگر ہم اس کو یہاں پہ لے کے جاتے ہیں فار ایگزامپل اور اس کا سائز چیک کرتے ہیں آئیکن کا, تو اس کا سائز ہے جی 360x360 اور ریزولوشن ہے 72, وچ از ویری گڈ فار دس ٹائپ آف آئیکن, بیکاز کہ یہ تقریباً 360 وڈتھ اور 360 ہائٹ ہے اس کی. اب اس میں ایک غور طلب بات ہے کہ ہماری جو سکرین ہے جو گیم کی وہ ہے 1270x720. تو اگر ہم اس آئیکن کو یوز کرتے ہیں, لیٹس سپوز اس کو ہم یوز کرتے ہیں جی, اس کو بڑا کر لیتے ہیں اتنا اور انٹر کر دیتے ہیں ایسے. تو اب اس کو جب ہم یوز کریں گے تو یہ ڈیفینیٹلی نان پروفیشنل لگے گا, کیونکہ اس کا بیسک ریزولوشن 360 تھی, لیکن جہاں پہ یہ تقریباً ابھی لے رہا ہے اب کافی زیادہ جگہ, یعنی 600 پلس جو ہے وہ پکسلز کو یہ جو ہے وہ سمیٹ رہا ہے. تو اب اگر اس آئیکن کو آپ اتنا بڑا کریں گے اور یوز کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کی گیم آرٹ متاثر ہوگی. لیکن اگر آپ اس کو چھوٹا کر لیتے ہیں اور بالکل چھوٹا سا ایز اے آئیکن آپ اس کو یوز کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی کوئی پرابلم نہیں ہوگا اور اس کی ریزولوشن بالکل صحیح دکھے گی آپ کی گیم آرٹ میں. اسی لیے اس طرح کے آئیکنز وغیرہ جو ہوتے ہیں وہ خود بناتے ہیں گیم ڈیولپرز اور ڈیزائنرز, کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ امپیکٹ ڈالتے ہیں آپ کے یوزرز پہ. اور گیم UI جو ہوتی ہے وہ ہی سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے گیم ڈیولپمنٹ کے اندر, کیونکہ ڈیزائن جو ہوتا ہے اور جو لک ہوتی ہے آپ کی گیم کی وہ ہی اٹریکٹ کرتی ہے آپ کے یوزرز کو. تو آئی تھنک کہ فوٹوشاپ کے بارے میں یہ بنیادی چیزیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں, یہ آپ یوز کریں گے اور
آپ کو کام آئیں گی کافی زیادہ گیم ڈیولپمنٹ کے اندر. تو اس ویڈیو کو ادھر فنش کرتے ہیں. نیکسٹ جو ایک سیریز پہ مشتمل ویڈیوز ہوں گی اور وہ ہوں گی السٹریٹر پہ, اور السٹریٹر کے اندر ہم ویکٹر آرٹ بنانا سیکھیں گے, اور اس کے اندر ہم یہ بھی ہر قسم کا آرٹ کس طرح سے بنتا ہے, بٹنز کیسے بنتے ہیں, اور آپ کے جو ہیں ڈفرینٹ قسم کے آئیکنز ہم کیسے بنا سکتے ہیں, کریکٹرز کیسے بنا سکتے ہیں, تو یہ ساری چیزیں ہم سیکھیں گے. تو اس ویڈیو کو ادھر ہی ختم کرتے ہیں. اللہ حافظ.